بسم اللہ الرحمن الرحیم ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحدة ان الله سميع بصير الم تر ان الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري الى اجل مسمى وان الله بما تعملون خبير ذلك بان الله هو الحق وان ما يدعون من دونه الباطل وان الله هو العلي الكبير الم تر ان الفلك تجري في البحر بنعمه الله ليريكم من اياته ان في ذلك لايات لكل صبار شكور واذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم الى البر فمنهم مقتصد وما يجحد باياتنا الا كل ختار كفور يا ايها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا ان وعد الله حق فلا تغرنكم الحياه الدنيا فلا تغرنكم الحياه الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور ان الله عنده علم الساعه وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ اللہ کے لیے تم سب کا پیدا کرنا پھر دوبارہ اٹھانا ایک جان پیدا کرنے اور اٹھانے کے برابر ہے، اس کے لیے کوئی فرق نہیں ہے، ایک کام زیادہ تم سب کا برابر ہے، اس کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے۔ یقیناً اللہ خوب سننے والا دیکھنے والا ہے، کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ رات کو دن اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے اور اسی نے سورج اور چاند کو مسخر کیا ہے، یہ جو سورج اور چاند اپنے اپنے میور پر چل رہے ہیں اللہ نے انہیں پابند کیا، سب ایک مقررہ وقت تک چل رہے ہیں اور یقیناً اللہ تمہارے اعمال سے خوب باخبر ہے، یہ اس لیے کہ اللہ ہی برحق ہے اور اس کے سوا جنہیں وہ پکارتے ہیں سب باطل ہیں اور اللہ ہی برتر اور بزرگ ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کشتی سمندر میں اللہ کی نعمت سے چلتی ہے تاکہ وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے، تمام صبر اور شکر کرنے والوں کے لیے یقیناً اس میں نشانیاں ہیں، اور جب ان پر موج سائبان کی طرح چھا جاتی ہے، یعنی جب کشتی میں تم جا رہے ہوتے ہو اور اتنی بڑی بڑی موجیں طوفانی اٹھنے لگتی ہیں کہ گویا آپ تو یہ تمہیں اپنے اندر غرق کر دیں گی، ایسا آ جاتا ہے وقت، تو وہ اس وقت عقیدے کو خالص کر کے اللہ کو پکارتے ہیں، پھر جب وہ انہیں نجات دے کر خشکی پر پہنچا دیتا ہے تو ان میں سے کچھ اعتدال پر قائم رہتے ہیں، اور ہماری نشانیوں کا انکار تو وہی کرتا ہے جو بد عہد ناشکرہ ہے، عہد توڑنے والا۔ اے لوگو، اپنے پروردگار کے غضب سے بچو، اس دن کا خوف کرو جس دن نہ باپ اپنے بیٹے کے اور نہ بیٹا اپنے باپ کے کچھ بھی کام آ سکے گا، اللہ کا وعدہ یقیناً سچا ہے، لہذا دنیا کی یہ زندگی تمہیں دھوکہ نہ دے دے اور وہ دھوکے باز تمہیں اللہ کے بارے میں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ دھوکے باز ابلیس، ابلیس بھی مراد ہے، اور ہر وہ چیز، لفظ آیا الغرور، غرور یعنی وہ چیز کے جو انسان کو دھوکے میں ڈال دے، وہ شیطان بھی ہے اور وہ ہر چیز خدا کے بارے میں جو انسان کو غافل کر دے اور دھوکہ دے دے۔ قیامت کا علم یقیناً اللہ ہی کے پاس ہے، اور وہی بارش برساتا ہے اور وہی جانتا ہے جو کچھ رحموں میں ہے، یعنی رحم، عورت کا جو رحم ہوتا ہے جہاں پر، عورت کا یا حیوانوں کا جو بھی لے لیں، جہاں پر یعنی بچہ پلتا ہے دنیا میں آنے سے پہلے، وہی بارش برساتا ہے، وہی جانتا ہے جو کچھ رحموں میں ہے، اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کسب کرنے والا ہے، کل کیا ہونے والا ہے اس کے ساتھ، کل اس کے ہاتھ کیا لگنے والا ہے، اور نہ کوئی یہ جانتا ہے کہ کس سرزمین میں اسے موت آئے گی، یقیناً اللہ خوب جاننے والا
اور بڑا باخبر ہے۔ کچھ لوگوں نے سوال کرتے ہیں کہ یہ جو اللہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ رحم میں ہے، تو اب تو ہمیں بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ رحموں میں ہے، تو یہ بڑا بچگانہ سوال ہے۔ اس مشین سے وہ پتہ نہیں لگتا کہ مثلا اس کے اندر صفات کون کون سی ہوں گی، اور آہستہ آہستہ انسان آگے بڑھتا جائے، ڈی این اے کے ذریعے کوئی صفات بھی کر لے، فلان کر لے، جو کچھ خدا جانتا ہے اس کے بارے میں کہ معلومات وہ کوئی دوسرا نہیں جان سکتا، ایک بات۔ اور دوسرا، خدا نے اس جملے کا یہ نہیں کہا کہ صرف میں جانتا ہوں، اس زمانے میں کہا کہ میں جانتا ہوں کہ رحم میں کیا ہے، ٹھیک ہے، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو گزشتہ زمانے کے لوگوں کو نہیں پتہ تھی، لیکن آئندہ زمانے کے لوگوں کو وہ پتہ چل جائیں گے۔ آج ہمیں بہت کچھ پتہ ہے، 100 سال پہلے نہیں پتہ تھا، اللہ کو 100 سال پہلے بھی وہ پتہ تھا جو ہمیں آج پتہ چل رہا ہے، اور جو 1000 سال بعد لوگوں کو پتہ چلے گا اللہ کو آج وہ بھی پتہ ہے، توجہ فرما رہے ہیں۔ لیکن اسی چیز کے بارے میں جس علم پر ہم اترا رہے ہیں، خدا بند عالم اس پر زیادہ علم رکھتا ہے۔ لہذا ایک زمانہ آئے گا کہ زلزلے انسان کو کچھ نہیں کہہ سکیں گے، انسان کنٹرول کر لے گا کہ، یا عمارتیں ایسی بنا لے گا جیسے آپ دیکھتے بھی ہوں گے کہ وہ زلزلہ اس کو نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ لیکن وہ جو سورہ ہے نا، اذا زلزلت الارض زلزالہ، جب قیامت کا زلزلہ آئے گا، وہ بڑی ترقی ہوگی ہوگی اس وقت، بڑی ٹیکنالوجی آگے بڑھ گئی ہوگی، لیکن وہ والا جب آئے گا، اذا زلزلت الارض زلزالہ واخرجت الارض اثقالہ، اور زمین اپنے اندر سے چیزیں نکال نکال کر اپنے وزن باہر پھینکنا شروع کرے گی، وقال الانسان ما لها، یہ ما لها تعجب کے ساتھ ہے کہ کیا ہو گیا اسے، یہ کیسا زلزلہ ہے کہ جو ہر چیز فیل ہو گئی ہے۔ اللہ اصل ٹیکنالوجی کا مالک ہے، وہ جب اس کو کہتا ہے کہ مثلا یہی بادل دیکھ کے انسان خوش ہوتا ہے، وہ چاہے تو اسی بادلوں میں ایسا برسائے کہ لاہور کو پیرس بنا دے مثلا، توجہ فرما رہے ہیں آپ، خدا بند عالم جو چاہے وہ اختیار رکھتا ہے۔ ٹیکنالوجی اور ترقی کے اعتبار سے مثلا جاپان کتنا زبردست، لیکن وہ سونامی آیا، آپ نے دیکھا جاپان میں کیا ہو گیا، سارے انسان کیڑے مکوڑوں کی طرح آگے لگ کے بھاگتے ہیں، لوگ بھاگتے ہیں، اور قرآن کی ایک آیت ہے جب خدا کا عذاب آتا ہے، تو پھر جب انہوں نے محسوس کیا کہ خدا کا عذاب آ رہا ہے، مثلا الرٹ، آج کل کی زبان میں الرٹ دے دیا گیا کہ یہ ہونے والا ہے، تو بھاگتے ہیں، تو خدا کہتا ہے واپس آؤ، جو تم نے میری نافرمانیاں کر کے مزے لینے کے لیے چیزیں بنائی تھی، واپس آؤ، کہاں جا رہے بھاگ کے، اناؤنسمنٹ ہو جائے رات کو، مطلب فرض کریں جی میں نے بڑے لگا کے محنتیں کر کے حلام جوڑ کر زبردست طریقے سے ڈیفینس میں مثلا گھر بنایا ہو میں نے، کسی بہترین جگہ پہ انگلینڈ میں گھر بنایا ہو میں نے، اور وہاں سے اناؤنس ہو کے جناب میں رات کو سویا پڑا ہوں، 1 بجے تھک ہار کر آ کے سویا ہوں، 12 بجے سویا ہوں، اپنی جو میں نے کرنا تھا موج مستی کر کے آ کے سویا ہوں، تھک ہار کر، اب میں نے سوچا میں کل 1 بجے سے پہلے جاگوں گا، 10 منٹ نہیں ہوئے تو سوئے ہوئے مجھے کہ اچانک جناب اعلان ہوا اور مجھے بتایا گیا کہ زلزلہ آ رہا ہے، اس پیارے گھر کو چھوڑ کر پیاری چیزیں بھی اٹھانے کا دل نہیں کرے گا، یوں گا انسان نکلے بھاگے وہاں سے، یہ دنیا کی حقیقت، یہ انسان کو چھوڑ کر جانا پڑتا ہے۔ اور خدا بند عالم ابھی آگے آیت بھی آ جائے گی کہ چھوٹے چھوٹے عذاب کرتا ہے تاکہ تمہیں بڑے عذاب سے بچائے، تاکہ تمہیں سمجھ میں آ جائے، اس لیے کہ اگر تم باز نہیں آؤ گے تو پھر اس کا اٹل قانون بدلے گا نہیں، پھر تمہیں وہاں سے واپس آنے کی مہلت دوبارہ نہیں دی جائے گی۔ صدق اللہ العلی العظیم۔